बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरे सेमेस्टर की अजीज तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। हमारा पर्चा जदीद शेरी अदब बाकायदगी से अपने वस्त मुद्दती इम्तहान मिड टर्म की तरफ रवाना है, जिसमें 3 क्लासेस हिस्सा नज़्म पर पहले हो चुकी हैं और चौथी क्लास के लिए चौथी गुफ्तगू के लिए मैं आज हाज़िर खिदमत हूँ। अज़ीज़ान गिरामी, बात ये है, मैंने पिछली गुफ्तगू जो आपके सामने अर्ज़ की, आपके गोशगुज़ार की, उसमें चंद चीज़ें बयान करने की और किसी हद तक खोल कर बयान करने की कोशिश की। जदीदियत पर जितनी बातें इम्तहानी नुक्ता नज़र के हवाले से या आपकी इस सतह को देखते हुए मैंने कोशिश की ज़रूरी बातें आपके सामने अर्ज़ की जाए। मुझे बहुत उम्मीद है कि आपने उन्हें देखा होगा, अच्छी तरह सुना होगा, और मैं कोशिश करूँगा कि इंशाअल्लाह जदीदियत पर आपको कुछ मज़ामीन भी भेज दूँ उस किताब से। मुझे पता है कि उस किताब तक इन हालात में जबकि आप घरों में बैठे हैं तो किताब तक रसाई मुश्किल होगी। पिछले दिनों मैंने राशिद का मज़मून, जिसका मैं हवाला भी देता था, वो मैंने भेजा है, यकीनन आपने मुलाहिज़ा फरमाया होगा। तो अब इंशाअल्लाह जदीदियत पर मज़ीद एक आध मज़मून में इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो अब मैं ये समझता हूँ कि जदीदियत पर हमारी गुफ्तगू तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है, जितनी कि हमें ज़रूरत है। वैसे तो उसे किसी सूरत मुकम्मल नहीं कहा जा सकता, वो बहुत नाकिस है, बहुत नामुकम्मल है और अधूरी है, लेकिन बहुत सारी बातें उसमें ऐसी भी हैं कि जो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। और फिर मैंने ये अर्ज़ किया था कि अब हमारे पास नज़्म के 4 शुआरा कराम हैं और दरमियान में मैंने कुछ हिस्सा नज़्म, जो जदीद नज़्म है, उसे भी बयान करने की कोशिश की थी गुज़श्ता क्लास में। तो अब हमारे पास एक नज़्म के 4 शुआरा हैं, इन्हें हम देखेंगे, कोशिश करते हैं कि मिड टर्म तक हम 2 शुआरा को कम अज़ कम देख लें और उसके बाद फिर 2 जो हैं वो फाइनल टर्म के लिए रह जाएंगे। तो 2-4 बातें जदीदियत पर और फिर चंद बातें उर्दू नज़्म पर, और फिर हम नून मीम राशिद जो हैं हमारी नज़्म के बहुत बड़े शायर, उन पर गुफ्तगू करेंगे। मैंने ये गुफ्तगू पहले भी अर्ज़ की है, जब क्लासिक जो है एक अहद की दूसरे अहद में जदीदियत बन जाती है। इसमें चंद ज़रूरी बातें, जिनमें से कुछ बातें तो पहले मैं अर्ज़ कर चुका हूँ और कुछ नई बातें जिनको आसान करके मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मज़ीद आसान
آپ کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ اس موضوع کی تشریح جو ہے اسے کچھ مزید کام کیا جا سکے۔ دیکھیے کہ ہر عہد کی جدیدیت جو ہے وہ اگلے عہد میں آنے والے زمانے میں کلاسک بن جاتی ہے۔ یہ میں نے عرض کیا تھا کہ بعض ادب اتنا طاقتور ہوتا ہے، اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ وہ آنے والے وقت میں کلاسک کا درجہ اختیار کر جاتا ہے، جب اسے گزرے ہوئے کچھ دہائیاں تاکہ صدیاں بھی گزر جائیں۔ اس کلاسک کے خلاف وہ جو ایک روایت اختیار کر جاتا ہے، اب ایک نئی جدیدیت کا ظہور ہوتا ہے۔ جدیدیت اپنے عہد کے معروضی تقاضوں سے پیدا ہوتی ہے جب تک اس میں تخلیقی توانائی کا جوہر برقرار رہے، یہ زندہ رہتی ہے۔ تخلیقی توانائی کا جوہر معروضی صورتحال کے بدلنے سے بدلنے لگتا ہے اور رفتہ رفتہ مات پڑنے لگتا ہے، جدیدیت پیدا ہوتی ہے۔ معروضی صورتحال بدلنے سے خود کو مارتی ہے اور ایک نئی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ جدیدیت کا جو عمل ہے یا جدیدیت عمل کے سلسلوں کی ایسی کڑیاں ہیں جو ربط و ترتیب سے ایک منظم پیمانے پر آگے بڑھتی رہتی ہے۔ جدیدیت کا بنیادی مقصد حقیقت کی از سر نو تلاش ہوتا ہے کہ بعض چیزیں پہلے موجود ہیں لیکن ان کے حقائق اس میں مزید بہتری کو تلاش کیا جاتا ہے۔ ہر دور اپنے لیے ایک زندہ حقیقت تلاش کرتا ہے اور اس حقیقت کے سہارے اس کا تخلیقی عمل جاری رہتا ہے۔ یہ زندہ حقیقت زندہ تجربات کو ظاہر کرتی ہے اور ان تجربات میں معاشرتی اشکال، معاشرے میں ہونے والی چیزوں کی شکلیں دکھاتی ہے، ان کا مظاہرہ کرتی ہے۔ ان معاشرتی شکلوں یعنی معاشرتی اشکال میں اس عہد کو دریافت کردہ شعور یا اس عہد کا پیدا کرنے والا جو وہاں سے حاصل کیا جاتا ہے وہ شعور نمایاں ہوتا ہے۔ اس شعور سے ہم معاشرتی ڈھانچے کے شعور کو جان سکتے ہیں۔ یہ شعور یا حقیقت بھی ہمیشہ زندہ رہنے والی مستقل اقدار جو ہوتی ہیں ان سے مرتب نہیں ہوتی، اس لیے معاشرتی عمل کے سلسلوں میں ہر شے بدلتی رہتی ہے، اس میں تغیر آتا ہے۔ اس لیے حقیقت میں بھی حقیقت جو ہوتی ہے وہ حقیقت کو اس میں حقیقت نئی حقیقت جو ہے اس میں دھندلا جاتی ہے۔ اس لیے کہ سماجی تبدیلیاں حقیقت کی شکل کو مسخ کر دیتی ہیں۔ نئے عہد کی سماجی تبدیلیاں نئی سماجی حقیقت کی تلاش شروع کر دیتی ہیں۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جدیدیت کا اصل مقصد حقیقت کی از سر نو تلاش ہے، جو نئی دنیا اور پرانی دنیا کی قوتوں کے تصادمات سے وہ جہاں ٹکر لیتی ہیں، جہاں ان کا تصادم ہوتا ہے، تصادمات سے مرتب ہوتی ہے۔ تلاش کا یہ سلسلہ لامتناہی ہے، لامحدود ہے، یہ ازل سے ابد تک کی طرف کبھی نہ ختم ہونے والا ایک سفر ہے۔ اب جو جدیدیت ہے وہ کسی خاص دور کی فرسودگی کے خلاف ایک زبردست تخلیقی قوت ہے۔ دیکھیے کہ کسی دور کی فرسودگی کب ہوتی ہے؟
جب پرانی چیزیں، پرانی اقدار، روایات، ان میں وہ چیزیں آ جاتی ہیں جو موجودہ دور میں ناپسند کی جاتی ہیں یا موجودہ دور کی ضروریات کو پورا نہیں کر رہی ہوتی، یا اس وقت کا جو لٹریچر ہے، اس وقت کی ضروریات ہیں، اس وقت کی جو تلخ حقیقتیں ہیں، انہیں وہ اپنے سانچے میں نہیں ڈالتی، تو لوگ انہیں فرسودہ کہنے لگتے ہیں۔ لوگ نئی چیز کی خواہش کرتے ہیں کہ ہم اس میں اپنا مدعا بیان کر سکیں، معاشرے کی باتوں کو، اپنے مسائل کو اس میں پیش کر سکیں۔ تو وہ جو فرسودگی کے خلاف وہ پھر ایک زبردست تخلیقی قوت بن کر سامنے آتی ہے۔ یہ جدیدیت جو ہے تہذیب کے تخلیقی عمل کو زندہ رکھتی ہے۔ اس کی مثال اب اگر اردو ادب سے دی جائے تو یہ ہے کہ 1857 کے بعد پرانا کلاسیکی ادب جو ہے وہ فرسودگی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اب اس کیسے جاگیرداری اہم کی علامتوں سے پیدا ہونے والے اس ادب کی عمر تمام ہو چکی ہوتی ہے۔ 1874 میں بنے پنجاب کی جو شعری تحریک اور سر سید علی کی تحریک ایک نئی تخلیقی قوت کے طور پر پرانے ادب کی فرسودگی کے خلاف وجود میں آئی۔ اس تحریک نے موضوعیت کی جگہ معروضیت کو پیدا کیا، پہلے بھی عرض کر رہا تھا۔ نئی زندگی کا مادی تصور ٹھوس مادی حقیقتوں کے حوالے سے پیش کر کے زندگی کا معروضی ادراک اور نقطہ نظر پیش کیا، جو کہ دیکھیے جوہر کی جگہ موجودیت کو زیادہ اہمیت دی۔ اس طرح سے 1857 کے بعد ادب کی فرسودگی کی جگہ ادب کا جدید تمادات نظریہ پیدا ہوا، اور یوں جدیدیت نے اپنی تخلیقی قوت کا مظاہرہ کر کے تہذیبی عمل کے سلسلوں کی حرکت جو تھی اسے متحرک رکھا، اسے زندہ رکھا۔ تہذیبی عمل کے ان سلسلوں کو جدیدیت کا کردار ہی ہمیشہ حرکت و حرارت دیتا ہے، اور ادب و فن کے ارتقاء کی مختلف کڑیاں اپنے عمل سے گزر کر آگے بڑھتی رہتی ہیں۔ جدیدیت جو ہے، یہ میں نے پہلے بھی کچھ بات یہاں کی تھی کہ وہ ماضی کی نفی سے جنم لیتی ہے۔ یہ اپنے نئے طرز احساس کے حوالے سے ماضی کے وجود سے انکار کرتی ہے۔ ماضی کی نفی کے بغیر جدیدیت کا کوئی تصور پیدا نہیں کیا جا سکتا یا پیدا نہیں ہو سکتا۔ جدیدیت کی اساس اس نفی کے تصور پر ہے جس سے وہ حال سے مثبت رابطے قائم کرتی ہے، لیکن نفی کے اس تصور کا تمام تر مطلب یہ نہیں ہے کہ ماضی کی مکمل بنائی ہو جاتی ہے، ماضی مکمل چھپ جاتا ہے۔ یہ آپ کو یاد ہوگا میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ایسے نہیں ہے کہ ماضی کی بالکل نفی کر دی، ماضی کے اندر جو اعلیٰ اقدار ہیں، جو اچھی چیزیں ہیں جن کو اختیار کرنا چاہیے، ان کی بھی نفی کر دی جائے۔ یہ نہیں ہے جدیدیت کا مطلب، یہ نہیں کہ ہر چیز نئی، بلکہ اس میں کچھ پرانی چیزیں بھی ہوتی ہیں جن کو سمجھیے کہ نیا کر دیا جاتا ہے، یا ان کی اہمیت اور دقت کے حوالے سے وہ اپنا مقام برقرار رکھتی ہیں۔ اچھا، اب کیا ہے کہ اور اس کی روایات ہیں، اقدار کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اب کچھ ایسی ہوتی ہیں، سب کی سب نہیں ہیں، کچھ کو رد کیا جا سکتا ہے ماضی کی روایات اور اقدار کو، اور کچھ کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ جدیدیت کے اس تصور میں ماضی کے زندہ وجود سے تعلق برقرار رہتا ہے۔ صاف ظاہر ہے جب ہم کچھ چیزوں کو اختیار کریں گے تو وجود برقرار رہے گا۔ جدیدیت جو ہے
تاریخی شعور سے محروم نہیں رہ سکتی، ہمیشہ اس کا تعلق اس سے جڑا رہتا ہے۔ ماضی کی نفی کے باوجود تاریخی شعور کا کردار برقرار رہتا ہے۔ ماضی کی زندہ آوازیں، متحرک طرز احساس، توانات، تجربات، ٹھوس حقیقتیں، یہ سب جدیدیت کے نئے طرز احساس کے ساتھ آگے منتقل ہوتا ہے۔ تجربہ کے اس انتقال سے، منتقل ہونے سے جدیدیت کے تصور کو تقویت ملتی ہے، اس میں حرارت اور نئی توانائی پیدا ہوتی ہے۔ اس کی مثال ایک کلاسیکی ادب کا جو اردو شاعری ہے اس سے میں پیش کرتا ہوں کہ ولی جو ہیں انہوں نے اپنے شعری تجربے میں دکن کی مروجہ اس رائے لسانی روایت کی نفی کی اور ایک نئے لسانی تجربہ کی بنیاد رکھی، ایک نئی شعری لغت تلاش کی۔ لسانی روایات کی اس نفی سے ایک نئی شعری لغت عربی و فارسی روایت سے قائم ہوئی۔ یہ ایک بڑا شعری تجربہ تھا جس سے اردو غزل میں وسیع تر امکانات کا ظہور ہوا، لیکن یہ نفی مکمل نفی نہیں ہے، اس میں دکنی شعری روایت کا تاریخی شعور موجود ہے۔ لفظیات ولی نے نئی لی، تجربات کیے، نئی اپنی ڈکشن دی، لیکن کیا ہے کہ شعری روایت کا تاریخی شعور اس میں موجود ہے جو پہلے وہاں تھی، اور ولی نے اپنے شعری تجربہ میں اس لسانی شعور کو اپنے تجربے کی بنیاد پر مزید آگے بڑھایا۔ ولی کا شعری تجربہ جو تھا وہ اپنے عہد میں جدیدیت کا کامیاب نمونہ تھا۔ دیکھیے، جدیدیت جو ہے اسے ہم کوئی حتمی یا قطعی کہ یہی ہیں اس کے معنی یہ فیصلہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اس کا تعلق زمان و مکان سے ہے۔ ہر عہد میں جدیدیت کے اپنے معنی ہوتے ہیں، میں نے پہلے بھی یہ عرض کیا تھا، جو اس دور کے سماجی عمل سے مرتب ہوتے ہیں، لہٰذا ہر عہد اپنی جدید مخصوص جو ہے یا الگ جو ہے وہ جدیدیت رکھتا ہے۔ اب اس میں مثالیں دی جا سکتی ہیں کہ شمالی ہند میں قیام گوئی کا تجربہ اپنے عہد میں جدیدیت کا تجربہ تھا، اور پھر جب اس تجربے کے خلاف ادبی رد عمل پیدا ہوا تو میر، سودا اور درد کی شعری تحریک جو تھی وہ جدیدیت کی تحریک تھی جو سادہ گوئی کے دور سے منسوب ہوئی۔ شاعری کے اس موضوعی تجربے اور سادہ گوئی کے خلاف رد عمل جو لکھنؤ میں خارجیت اور صناعی کی شکل میں ہوا، جو اپنے عہد کی جدیدیت تھی۔ ٹھیک ہے، ایہام گوئی آپ نے پڑھا ہوگا یقیناً اپنے کے زمانے میں کہ اس میں کیسی ایک شعری روایت تھی۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں، اس کے بعد جب ایک سودا نے کا دور آیا تو انہوں نے اس چیز کو رد کیا، تو جو ان کا دور تھا یا جو ان کی تحریک تھی وہ اس وقت نئی تھی، سادہ گوئی کی تحریک کہنا ایہام میں مشکل تھا، تو ایک لفظ سے دو دو معنی لیے جاتے تھے۔ اب جب یہ جو سادہ گوئی کی تحریک کے بعد جب لکھنؤ کی خارجیت کا رنگ، صناعی کا، لفظی صناعی، معنوی صناعی کا دور آیا تو انہوں نے وہ دور ختم کر دیا جو ایہام کے بعد تھا، اور وہ اس وقت کا جدید دور کہلاتا تھا۔ لکھنؤ کی شاعری نے اس کو بھی قدیم میں کر دیا، کلاسیک میں، اور اس وقت وہ جدیدیت اختیار کر دی۔ میں امید کر سکتا ہوں کہ اب
जदीदियत के मानी और मफ़हूम तकरीबन आपकी समझ में आ गए होंगे। मुझे बहुत उम्मीद है और मुझे उम्मीद करनी भी चाहिए कि हमने काफ़ी कोशिश की है कि इस मौजू को मुख्तसर करके मगर जामे अंदाज में आपके सामने पेश करूं, और मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह आप इसको सुनेंगे, आपका एक तसव्वुर बन जाएगा, आपके पास एक खाका बन जाएगा कि जदीदियत जो है इसका लफ्ज़ी मतलब क्या है, लुग़वी मफ़हूम क्या है और इसमें क्या क्या बातें आती हैं, क्या हर नई चीज़ जदीदियत है। देखिए कि ये जदीदियत का जो मौजू है इससे कई किस्म के सवालात बन सकते हैं, इसलिए आपने पेपर में कोई सवाल थोड़ा इधर उधर करके पूछ लिया जाए तो घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आप हम कह सकते हैं कि आपने घबराना नहीं है। कि देखिए मैं आपके सामने अब पेश कर रहा हूँ कि जदीदियत से क्या मुराद है, इसका इस्तिलाही मफ़हूम क्या है, जदीदियत पर नाक़दीन की आरा लिखिए, जदीदियत और क़दामत की जो बहस है कि क़दामत में क्या सारी चीज़ें कदीम छोड़ देनी चाहिए या कुछ को इख्तियार करना चाहिए, इस बहस पर ये जो है मौक़िफ़, इस पर बहस कीजिए। जदीदियत पर मुख्तलिफ़ मफ़ाहीम और मुख्तलिफ़ नज़रियात और ख़यालात लिखिए, मैंने बहुत पेश किए हैं। आप नाक़दीन की आरा ये भी ज़हन में रखिए कि ये भी पूछा जा सकता है। तो और फिर उसमें 2-3 बातों का मैंने मज़ीद ज़िक्र किया कि जदीदियत में ये 2-3 ये आपके सामने रहने चाहिए। बहरहाल कोशिश की है कि जदीदियत को किसी हद तक खोल कर बयान किया जाए, उसका मफ़हूम वाज़ेह करने की कोशिश की जाए। इंशाअल्लाह राशिद पर बात करने के बाद असाइनमेंट के मौज़ूआत वो भी आपको दिए जाएंगे। जावेद इकबाल साहब से मैं अर्ज़ करूँगा कि कुछ मज़ामीन हिस्सा ग़ज़ल से भी होने चाहिए, कुछ हिस्सा नज़्म से, और जदीदियत के मौजू पर भी कुछ लिखा जा सकता है। लेकिन एक बात याद रखिए, आपके मिड टर्म इम्तहानात ऑनलाइन हों या यूनिवर्सिटी में हों, असाइनमेंट्स आपसे यूनिवर्सिटी में वसूल की जाएगी, कोशिश ये की जाएगी कि हार्ड कापी की सूरत में आए हो, और अल्लाह करे उस वक्त तक हालात ठीक हो जाए तो फिर तो आपका इम्तहान फाइनल टर्म इंशाअल्लाह इधर ही होगा यूनिवर्सिटी में। तो किसी ने बग़ैर बताए या बग़ैर किसी मौजू लिए ख़ुद से वो कहे कि मैं जदीदियत में बना लूँगा, मैं राशिद पे अपनी जमजद की नज़्म पे, इस दफ़ा ऐसी कोई असाइनमेंट कबूल नहीं की जाएगी कि आप अपने तौर पर ही मजीद अमजद की नज़्म पर, राशिद की नज़्म पर, फैज़ की नज़्म पर और फराज की गज़ल पर, शकीब की, नासिर काज़मी, आपको मौज़ूआत दिए जाएंगे या आप अपनी मर्ज़ी से अगर मौज़ूआत लेते हैं तो जदीद शायरी से ले सकते हैं आप। लेकिन हमारे जो शुआरा कराम निसाब में शामिल हैं, इन पर किसी ने भी असाइनमेंट नहीं बनानी, वो किसी भी मौजू के हवाले से। ये बात आप सुन लीजिए कि ये जो शुआरा कराम हैं, हिस्सा ग़ज़ल
अलावा मिड टर्म तक वो भी इंशाल्लाह अब ये हमारी क्लास 18 अप्रैल और फिर 25 और इस महीने के आखिर तक 2 क्लासेस मज़ीद हो जाएंगी। करीब छुट्टियाँ उसके बाद होती हैं तो हो सकता है कि एक आध क्लास छुट्टियों में चली जाए, लेकिन कोशिश करेंगे कि वो भी हो जाए। तो फिर आपके मिड टर्म इम्तहानात इंशाल्लाह मई के आखिर में हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो ये चंद गुजारिशात हैं जो आप ज़हन में रखिए कि मिड टर्म इम्तहानात तक आपको असाइनमेंट जो है उनके मौज़ूआत दे दिए जाएंगे। असाइनमेंट जो है वो आपने जो सिलेबस के अंदर शुआरा कराम हैं उनमें से किसी पर भी नहीं लिखनी। आपकी असाइनमेंट का मौजूद जो है वो जदीद शुआरा हो सकते हैं, लेकिन ये नहीं होने चाहिए। और फिर एक आध स्टूडेंट ने मुझे ये भी पूछा था कि उसने मुझे वो फहरिस्त भेजी थी मुजव्वज़ा कुतुब की कौन कौन सी अहम हैं जो इसमें से ले लेनी चाहिए। तो मैंने अर्ज़ किया था, मैंने लिखा था कि आप ये जो कुलियात हैं इतने हमारे शायर हैं, ये अगर आप खरीद लें अपने, ये बहुत अच्छी बात है। और फिर 2-3 किताबें भी मैंने जो नज़्म के हवाले से चंद अहम जदीद शायर और नज़्म के हवाले से एक आध किताब और भी थी, तो इनमें से कुछ ऐसी इनमें चीज़ें हैं जो आपको इम्तहान में बहुत काम आएंगी। वो भी आप पूछ लीजिए उनसे। नुसरत प्रवीण या इस तरह कोई नाम था, उन्होंने मुझसे पूछे थे, आप उनसे बात कर सकते हैं। मज़ीद ये है कि मैं इसलिए साथ साथ ये बता रहा हूँ और बता देता हूँ कि आपके जहनों में सिलेबस का एक तसव्वुर जो है वो वाज़ेह हो जाए कि इतनी चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, इतनी चीज़ों पर मज़ीद गुफ्तगू होगी और असाइनमेंट कब तक मिलेगी, कब तक हमारे मिड टर्म इम्तहानात हैं, ताकि आप एक तरतीब से चलते रहें। तो इंशाल्लाह अगली गुफ्तगू जो है उसका कुछ हिस्सा होगा उर्दू नज़्म पर और बकिया हिस्सा जो है उसका वो नूमी विरासत के हालात ज़िंदगी पर होगा। और फिर उससे अगली क्लास में इंशाल्लाह बाकायदा उनकी नज़्म निगारी की जो खसूसियात हैं, उनके शेरी मजमूए जो हैं, उनके बुनियाद जो हैं, वो सामने रख कर इंशाल्लाह बात करेंगे। तो जब कुछ हिस्सा नज़्म का और कुछ शराशत के हालात ज़िंदगी वाज़ेह हो जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह उनकी नज़्म को समझना वो कदरे आसान हो जाएगा। मैं ये बहुत उम्मीद करता हूँ कि आप क्योंकि आपका ये डिग्री का मामला भी है तो आप भरपूर ताअम्मुल रखेंगे, चीज़ों को समझेंगे और बर वक्त अपनी असाइनमेंट्स और ये चीज़ें लेकर बर वक्त जमा करवाने की कोशिश करेंगे और साथ साथ इम्तहान की तैयारी भी कर रहे होंगे ताकि आपके मिड टर्म इम्तहानात बेहतर हो सके। इंशाअल्लाह अगली हमारी उर्दू नज़्म पर, ख़ुसूसन